अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट। मैं मोहम्मद मालिक। पहले तो क्विकली बजट का क्या रिएक्शन आ रहा है। आज स्टॉक मार्केट तकरीबन 1100 पॉइंट गिर गए, यानी कि बिलियंस वाइप आउट हो गए। डॉलर सरकारी तौर पे 203.86 204 ही समझ लें, और बड़े आराम से आप ओपन मार्केट में अब 4 से 5 रुपये ऐड कर लें, और जो बिज़नेस डीलिंग जो हो रही हैं वो 225 और 230 के दरमियान में हो रही हैं। बिजली इसके अलावा आज फिर बढ़ा दी गई है, 4 रुपये की इंक्रीज़ हो गई है। सो महंगाई तो तूफ़ानी किस्म की चल रही है। साथ ही बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो गई हैं। एज़ वी स्पीक कुछ देर पहले ज़रदारी साहब की मुलाकात हुई है चौधरी शुजात से, सालिक हुसैन से, तारिक बशीर चीमा से, और आपको पता है कि वो स्प्लिट हो गया हुआ है। PMLQ का बड़ा ओपन स्प्लिट अप हो गया हुआ है। परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही अलहदा हो गए हैं, और 2 सीट्स उनके पास वो भी हैं, और वो तो पब्लिकली कह रहे हैं कि जी ये तो 2 सीटें अब हमारी हैं आइंदा, सालिक हुसैन की और तारिक बशीर चीमा की। सो ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। पंजाब के अंदर नॉमिनेट कर दिया उन्होंने अवैस लगारी साहब जौन से हैं, बजट पेश कर रहे हैं। पंजाब का बजट उनका था। सवाल ये उठ रहा है कि अगर एक पार्टी एक सूबे में अपना फाइनेंस मिनिस्टर भी डिसाइड नहीं कर पा रही, तो क्या वो फाइनेंस बिल अपना पास कराने में कामयाब हो जाएगी? क्योंकि अपोजिशन का ख्याल है कि ये नहीं होगा, और इसलिए पंजाब बड़ा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है 20 सीटों पे बाई इलेक्शंस भी हैं, और उनका भी आने वाला जो सियासी माहौल है उस पर बड़ा डायरेक्ट असर पड़ेगा। मेरी ताक़त के मुताबिक PTI के जो बैकडोर ज़राए हैं, ताकतवर हलकों से जो बात कर रहे हैं, वहाँ पे ये भी एक प्रपोज़ल चल रहा है कि अगर बकौल PTI के उनका ख्याल है कि पीछे गेम्स चल रही हैं, तो वो कह रहे हैं कि अगर मुक़्तदर हलके पंजाब के अंदर बिल्कुल इंटरफेयर ना करें और एक ओपन प्लेइंग फील्ड, फेयर प्लेइंग फील्ड दे दें, तो फिर शायद वो सेंटर के अंदर वापस पार्लियामान में आने पे गौर कर सकते हैं। यानी कि क्विड प्रो को ये होगा, क्योंकि बहरहाल PTI को इमरान खान साहब को भी अपना एक एग्ज़िट चाहिए, एक गेम स्टॉल हो गई है, वहाँ पे भी अभी चीज़ें फंस सी गई हैं, और ये सब कुछ हो रहा है। आज इमरान खान साहब ने मौलाना शेरानी साहब से मुलाकात की, जो JUIF के आपको पता है ग्रुपिंग हो गई थी, फजलुर रहमान के ख़िलाफ़ ग्रुप बन गया। लेकिन ये बड़ी इंटरेस्टिंग मुलाकात है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इमरान खान साहब ने काफ़ी मुख्तलिफ रिलीजियस ग्रुप के लीडरान से मुलाकातें की हैं, और शेरानी साहब अब ये भी इनसे पूछेंगे हमारे पैनल में बैठे हुए PTI के, कि ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग होगा, और बात हो रही है कि शायद मुमकिन इत्तेहाद भी हो जाए। शेरानी साहब बड़े हार्ड लाइनर हैं, और ये जब इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल के चेयरमैन भी थे, तो इनकी 2-3 बड़ी कंट्रोवर्शियल रूलिंग्स भी थी। मसलन इन्होंने कहा कि 9 साल की उम्र की बच्ची की भी शादी हो सकती है जायज़, 9 साल की। फिर इनका वो भी एक आया जिसमें इन्होंने कहा कि हाँ, खामन जो है बीवी की मारपीट भी कर सकता है अगर वो उसकी बात ना माने। फिर बाद में वजाहत में कहा कि उसको या वो टोपी से मारे, या रुमाल से मारे, या क्या कहते हैं किसी अपनी पग से मारे, इस किस्म की ऐसी चीज़ जो बहुत ज़्यादा लगे ना, लेकिन एक्ट ऑफ वायलेंस कि वो मार सकता है, ये इनके वो भी ख्यालात हैं। ये कैसे PTI के अंदर ये जेल होगा कि क्या PTI की ख़वातीन भी अपने घर में खावंदों से रुमालों से और टोपियों से मार खाने में रजामंद होंगी अगर इस किस्म के रिलीजियस विंग्स हैं? लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि क्या जो लेटेस्ट रुझान हमें नज़र आ रहा है, क्या इमरान खान साहब एक जो एक्सट्रीम राइट की पार्टीज़ हैं रिलीजन के मामले में, मज़हब के मामले में, क्या उनको भी अपनी ग्रुपिंग में शामिल कर रहे हैं सिर्फ पॉलिटिकल प्रायोरिटी वाइज? ये काफ़ी बातें हैं। फिर अमन जरगे की भी बातचीत चल रही है, बैठा हुआ है इस वक्त काबुल के अंदर, जिसमें नुमाइंदान हैं, पीपल्स पार्टी के लोग हैं, JUI के मौलाना साहब भी हैं, और भी लोग हैं। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि वहाँ उन पीस टॉक्स के अंदर खालिद खुरासानी भी शामिल है। खालिद खुरासानी, नाज़रीन आपको याद होगा, ये वही शख्स है जिसने पाकिस्तान फ़ौज के जवानों के सरों से फ़ुटबॉल खेला था। वो हमारे पास वीडियो भी है, वो वीडियो इतनी कर्बनाक है कि वो हम आपसे शेयर नहीं कर सकते। तो क्या इन टॉक्स को ज़ाहिरन है, अगर ये जरगे की टॉक्स हो रही हैं और ये तालिबान के साथ हो रही हैं, तो ये तो हो नहीं सकता कि पाकिस्तान की फ़ौज की क़यादत जौन सी है वो इसमें इन्वॉल्व ना हो। तो क्या गेम रूल्स हैं? क्या उन लोगों से भी बातचीत होगी जो हमारे जवानों के सरों से फ़ुटबॉल खेलते रहें? क्योंकि पीपल्स पार्टी के अपने भी कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स आ रहे हैं। सेनेटर रज़ा रब्बानी साहब कह रहे हैं कि पार्लियामान के अंदर सारी इस पर बहस होनी चाहिए। इन द मीन टाइम बिलावल भुट्टो साहब ने एक 3 मेंबर कमेटी भी बनाई है, जिसमें शामिल हैं शहरी रहमान साहिबा हैं, फ़रतुल्लाह बाबर हैं, कमर ज़मान कायरा हैं, और उनको कहा कि आप मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के साथ रवाबत करके इस तमाम इशू पे चीज़ करें।
بہت سی باتیں ہیں، لیکن ایک آپ کے ساتھ میں پہلے اسکینڈل، میں اپنے پینل کا پہلے آپ سے تعارف کرا دوں، پھر ایک چھوٹا سا اسکینڈل جو بن رہا ہے بہت بڑا، وہ بھی میں شیئر کروں گا، اس پہ بھی ذرا بات ہوگی۔ ہمیں جوائن کیا ہوا ہے سینیٹر شبلی فراز صاحب نے، بہت شکریہ۔ محمد زبیر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے پی ایم ایل این کی طرف سے، اور قمر زمان قائرہ صاحب ایڈوائزر ٹو پی ایم آن کشمیر افیئرز اینڈ گلگت بلتستان، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس کمیٹی کا حصہ بھی ہیں جس کو بلاول صاحب نے بنایا ہے آن دا ایشو آف تحریک طالبان ٹاکس اینڈ ایوری تھنگ۔ لیکن ایک بہت بڑی چیز ایک ڈیولپ ہو رہی ہے سندھ کے اندر۔ میری اطلاع کے مطابق سندھ اور بلوچستان کی جو ساحلی پٹی ہے، اس پہ ایک بہت بڑا ریل اسٹیٹ کا پروجیکٹ آ رہا ہے، جس کو آپ سمجھ لیں کہ ایک نیا شہر ہی بسایا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک اس کو آفیشیل نہیں کیا گیا۔ اور جو یہ تمام ڈیل بن رہی ہے، اس میں ایک صاحب ہیں جن کو ایک زمانے میں کوسٹل ہائی وے کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے، کنگ آف کوسٹل ہائی وے، وہ اس میں بڑا رول ادا کر رہے ہیں کیونکہ ان کا بلوچستان اور سندھ میں بڑا گہرا تعلق ہے، ایٹ دا ہائیسٹ لیولز آف پاور وہ اس میں رول ادا کر رہے ہیں۔ ایک انفارمل کمیٹی بھی بنی ہے اس وقت سندھ کے اندر، جس کو ہیڈ کر رہے ہیں ایک فارمر ڈی سی تھے ملیر کے، اور پھر ان کو جسٹس گلزار نے اپنے فیصلے سے ہٹایا تھا اپنے عہدے سے، پھر وہ ڈی جی کے عہدے پہ فائز تھے، اپوائنٹمنٹ پہ اسٹے آرڈر ملا، لیکن وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ ان کا کافی لمبا کریئر ہے جس میں کرپشن کے بہت سے داغ ہیں، جس میں بہت سے الزامات ہیں، تو وہ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ میں آپ سے شیئر کروں گا، میرے پاس بہت سی ڈیٹیل شیئر ہیں، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا فارمل ہو جائے۔ یہ اربوں کی بات نہیں ہے، یہ کروڑوں کی نہیں ہے، کھربوں کی بات ہے۔ اور اگر یہ ہمارے پاس نام اور بھی ہیں کہ کون سے پولیٹیکل لیڈرشپ کہ کون سے لوگ سندھ سے اور بلوچستان سے کون اس میں انوالوڈ ہے، جیسے ہی اس میں تھوڑا سا فارمل ہو جائے گا تو ہم آپ سے شیئر کریں گے سب کچھ، یہ تمام باتیں کریں گے۔ لیکن ذرا شروع کریں زبیر صاحب آپ سے۔ زبردست آپ لوگوں نے بجٹ دیا، مہنگائی چھت پھاڑ کے آگے نکل گئی، آئی ایم ایف نے سنا آپ لوگوں کو، پھر کیا ہے کہ بھیا یہ سیلریز والا بھی کریں۔ آج اسٹاک مارکیٹ نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا، ڈالر ایٹ دا ہائیسٹ لیول چلا گیا ہے۔ اعتراض آپ پہ یہ ہو رہا ہے کہ، اور عمران خان نے بھی کیا ہے، کہ آپ لوگ آئی ایم ایف کے سامنے لیٹ گئے ہیں، آئی ایم ایف پہ اعتراض آپ پہ یہ ہو رہا ہے کہ، اور عمران خان نے بھی کیا ہے، کہ آپ لوگ آئی ایم ایف کے سامنے لیٹ گئے ہیں۔ آئی ایم ایف پہ جانا مجبوری ہے، لیکن جس طریقے سے بات کرنی چاہیے، آپ کے فائنانس منسٹر روز کہتے ہیں ہم کیا کریں، مجبوری ہے، آئی ایم ایف کے پاس تو جانا ہے، تو آئی ایم ایف اب آپ کو اور سکویز کر رہی ہے، بیکاز جس طرح بات ہونی چاہیے کم از کم اب وہ بھی نہیں کر رہے۔ دیکھیں آئی ایم ایف کے ساتھ اٹ واز آلویز گوئنگ ٹو بی، میرا قائرہ صاحب کو زیادہ اچھا کابینہ کے اجلاس یا انٹرنل بریفنگز میں پتہ ہوگا کہ آئی ایم ایف واز میک اور بریک، کہ حکومت میں آنے کے بعد اگر آپ کو یہ پتہ ہوتا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ ڈیل نہیں ہوگی تو میرا خیال ہے بہت ہی خراب سچویشن تھی، اور کوئی بھی دونوں سائڈ سے، ایون اپوزیشن جو اب اپوزیشن ہے یا ٹریجری بینچز پر جو بیٹھے ہوئے ہیں یا حکومت کے یا نیوٹرلز ہیں، دے آل ایگری آن ون تھنگ کہ ہمیں آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرنی ہے۔ یہ بھی بات صحیح ہے کہ خود مختاری کے ساتھ کرنی، یہ تو نہیں لیٹ جائیں۔ اب لیٹ جانا از اے مائنڈ سیٹ کہ جی عمران خان کس کو لیٹ جانا کہتے ہیں۔ جنوری میں جب منی بجٹ پاس کروایا تھا 250 بلین روپے کا آئی ایم ایف کے کہنے پر، وہ ہماری نظر میں لیٹ جانا تھا۔ جب اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا سودا کیا تھا آئی ایم ایف کے کہنے پر، وہ بھی لیٹ جانا تھا، بلکہ لیٹ جانے سے بھی زیادہ۔ یہیں پہ ایک رک لیں، آئی ایم ایف کے اوپر آپ لوگوں کے بیان تھے کہ جو اسٹیٹ بینک کا سودا خود مختاری کا، آپ نے کہا تھا ہم ون آف دا فرسٹ تھنگز جو ہم کریں گے، ہم آ کے اس ایکٹ کو امینڈ کریں گے۔ آپ نے نیب کا امینڈ تو فوراً کر لیا کیونکہ آپ کا فائدہ اس میں، آپ نے فوراً ایکسپیٹس پاکستانیز کی ووٹنگ کا فوراً آپ نے کر لیا، تو بس اسٹیٹ بینک تو بہت بڑا ملک کے خلاف دشمنی تھی، اس پہ کیوں نہیں آپ نے پھر بالکل ہمارا یہ کنسنسس تھا کہ اسٹیٹ بینک کا جو بل ہے اس سے جو ملک کی خود مختاری ہے، کیونکہ ایک اسٹیٹ بینک ظاہر ہے اگر رسپانسبل نہیں ہے بالکل بھی ٹورڈز دی فیڈرل گورنمنٹ، اور وہ جو بھی پالیسی بنائے، پالیسی ریٹ بنائے، وہ تو ہمیں پتہ ہے، ہم تو اس کے خلاف بولتے رہے ہیں۔ ہاں ہم بھی بولتے رہے ہیں۔ اس میں صرف فرق یہ تھا کہ ہمارے پاس چوائسز کیا تھیں۔ ہم اپریل میں آئے اور ہم پہلے وہ امینڈمنٹ کو ختم کرتے تو آئی ایم ایف کی ڈیل تو ختم ہو جاتی نا۔
So without us getting the time to settle down. پھر ان کو کیوں کہتے تھے کہ آپ ختم کریں؟ بھائی یہ تو 3.5-4 سال ہو چکے تھے نا، ان کے پاس تو ٹائم تھا نیگوشیٹ کرنے کا بھی. آئی ایم ایف کی ڈیل کو پہلی دن تو نہیں انہوں نے سٹارٹ کی تھی. آئی ایم ایف کی ڈیل ہوئی تھی 2019 میں، اور یہ ہم بات کر رہے ہیں 2022 کی. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت ان کے پاس، اور پھر بیچ میں کووڈ آ گیا، ان کے پاس ٹائم بھی تھا ریوائیو کرنے کا، ری نیگوشیٹ کرنے کا. ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا. تو اس وقت اگر ہم اسٹیٹ بینک کا وہ اڑا دیتے اور پھر ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے تو نیب اور اس کا کوئی تعلق نہیں. آپ کے پاس نیب کی تھا، آپ کے پاس ووٹنگ والے رائٹس کا ٹائم تھا. ٹائم نہیں تھا تو اسٹیٹ بینک کا جو ڈائریکٹ پاکستان ٹائم تو تھا، لیکن اگر ہم وہ ایکشن کر دیں، اب بھی کر دیں، اسٹیٹ بینک کا 1 منٹ میں کر سکتے ہیں نا، اڑا سکتے ہیں. پارلیمنٹ نے پاس کیا تھا تو کیا ہوگا؟ آئی ایم ایف کی ڈیل ٹھپ ہو جائے گی، پاکستان تو